ناظرین السلام علیکم، آج کے پروگرام شام ڈھلے میں ہمارے مہمان ہیں جناب ارشاد شیخ صاحب. شیخ صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر سب دعا چاہیے. اچھی بات ہے. ناظرین ہم اپنے ان پروگراموں میں اپنی کمیونٹی کی مختلف شخصیات جو علم و دانش رکھتے ہیں ان سے ہم گفتگو کرتے ہیں تاکہ موجودہ صورتحال جو بھی ہے اور جو مسائل درپیش ہیں کمیونٹی میں ان پہ بات کر سکیں اور تاکہ کچھ اور یا کوئی کنفیوژنز ہیں وہ دور ہو سکیں. ارشاد شیخ صاحب ایک کامیاب فارماسسٹ ہیں اور کمیونٹی ایکٹیوسٹ بھی ہیں. آج شیخ صاحب آپ سے آج کل جو جیسے صورتحال چل رہی ہے سب لوگ ویکسین لگوا رہے ہیں، آپ میڈیکل فیلڈ میں ہیں، آپ دیکھنے والوں کو کیا سجیسٹ کریں گے کہ یہ ایک اچھی چیز ہے؟ ہاں جی جناب، بہت اچھی چیز ہے، ہر آدمی کو لگوانی چاہیے. ٹھیک ہے. جس طرح ہم لوگوں نے بچوں میں ویکسین لگوائی ہے، جیسے ایک زمانے میں لوگوں کو پولیو ہو جاتا تھا. ٹھیک ہے. اب پولیو نہیں ہوتا کیونکہ لوگوں نے ویکسین لگوائی ہوئی ہے. اسی طرح آدمی کو یہ ویکسین بھی لگانی چاہیے تاکہ پریونٹو کا کام ہو سکے اور لوگ بیمار نہ ہوں نہ دوسرے لوگوں کو بیمار کر سکیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور پاکستان میں دیکھ رہا ہوں یہاں بھی کچھ لوگ ایسے ہیں، ان سے بات ہوئی تو کہتے ہیں وہ ویکسین لگوانے کے حق میں نہیں ہیں، مختلف طرح کی سوچیں رکھتے ہیں. جی جی جی. پاکستان میں تو کچھ بڑے لمبے چوڑے انٹرویوز میں نے دیکھے پاکستانی ٹی ویز پہ، کچھ کہتے ہیں 2 سال بعد مر جائیں گے ویکسین لگنے کے بعد، اور کچھ مختلف طرح کی باتیں کرتے ہیں. کیا جی، یہ ان کا ایک نقطۂ نظر ہے، ان کی اوپینین ہے، اس کی میں رسپیکٹ کرتا ہوں، ہر آدمی کی اوپینین ہے. ٹھیک ہے. لیکن ابھی تک ویکسین لگنے کے بعد میرے خیال میں کوئی زیادہ کوئی ڈیتھ نہیں ہوئی ہے، بہت فریکشنل قسم کی ہوئی ہوں، لیکن پھر بھی یہ ایک اچھی چیز ہے، لگنی چاہیے تاکہ دوسرے لوگ اس سے محفوظ رہ سکیں. اس سے کچھ لوگ کہتے ہیں یہ علاج نہیں ہے، لیکن یہ قوت مدافعت کو ایٹ لیسٹ بڑھاتی ہے. نہیں، علاج نہیں ہے لیکن پریونشن تو ہے نا. پریونشن از بیٹر دین کیور. ٹھیک ہے. اگر کوئی آدمی بیمار ہو جائے اور وہ اسپتال چلا جاتا ہے، اس کو وینٹیلیٹر لگتا ہے، اس سے نہیں کیور ہوتا ہے، تو اس کی الٹیمیٹلی ڈیتھ ہو جائے گی. اس سے بہتر یہی نہیں ہے کہ آدمی ویکسین لگوا لے. ٹھیک ہے. تو اس کے علاوہ جو ہے ایک کاسٹ بھی اس پہ کوئی نہیں آ رہی؟ نہیں، لیکن کاسٹ آتی ہے اگر آپ کی انشورنس ہے تو آپ کی انشورنس کمپنی پے کرے گی. اچھا. اگر آپ کی انشورنس نہیں ہے تو پھر اس کو گورنمنٹ پے کرے گی. ٹھیک ہے. یہ بات ہے، صحیح ہے. ہاں جی، اچھی بات ہے. تو اچھا، آپ سے ایک بات یہ بھی پوچھنی ہے کہ جیسے انشورنس کمپنیز ہیں، فری انشورنسز، ہم لوگ خوش قسمت ہیں کہ یہاں فری انشورنسز ملی ہوئی ہیں، اور لیکن وہ لوگ جن کی انکم تھوڑی سی زیادہ ہوتی ہے وہ انہیں پیڈ انشورنس بھی جی جی دینی پڑتی ہے، ان کو اپنی جیب سے پیسے دینے پڑتے ہیں. اگر وہ اس بریکٹ میں نہیں آتے جی جی، تو جیسے 40-50 ہزار ڈالر کی اگر بریکٹ ہے تو اس میں فری ہے، اگر اس سے تھوڑا ہے اس میں تھوڑی سی کو پیمنٹ دینی پڑتی ہے، کچھ معائنہ دینا پڑتا ہے. ٹھیک ہے. تو ڈیپینڈ کرتا ہے، از ویریز ود دا بریکٹ. بالکل. ہاں جی، صحیح بات ہے. لیکن انشورنس ایک اچھی چیز ہے، لینی چاہیے. گاڈ فارورڈ آپ کے پاس انشورنس نہیں ہے جی، اور آپ کے پاس بہت ساری پراپرٹی ہے، ملینر ہیں، آپ ہاسپٹل میں چلے جاتے ہیں، آپ کو بل ملینز میں آ جاتا ہے، تو آپ کیسے پے کریں گے؟ جی، تو آپ کا مکان آکشن کر دیں گے. صحیح بات. تو انشورنس تو ایک اچھی چیز ہے، ایک رسک مینجمنٹ ہے. ٹھیک ہے. آپ اپنے رسک کو منیمائز کرتے ہیں انشورنس لے کر. ٹھیک ہے. تو ہم اپنے دیکھنے والوں کے لیے یہ بھی بات آپ سے میں پوچھنا چاہوں گا کہ جیسے ہیلتھ انشورنس ہے ایسے لائف انشورنس. جی جی. تو ہیلتھ انشورنس کو تو ہم ٹاپ پرائیورٹی دیتے ہیں کہ یہ لینی لینی ہے، لائف انشورنس کے بارے اس کی طرف بعض بعض آنکھیں بند کر دیتے ہیں. آپ کیا کہیں گے کہ اس کی اہمیت کس حد تک ہے؟ دیکھو جی، لائف انشورنس کی اہمیت جو ہے بہت زیادہ حد تک یہ ہے، یہ ایک قسم کی ایک پلاننگ ہے جو آپ کرتے ہیں، آپ اپنے آنے والی نسل کے لیے، اپنے لیے جی، اور یہ اپنے آپ کو مصیبتوں سے بچانے کے لیے. ٹھیک. اور اس کی، اور یہ جو آپ پلاننگ کرتے ہیں اس کی ایک ذکر سورہ یوسف میں بھی، چیپٹر نمبر 12 میں آیت نمبر 43 ہے غالبا، اس میں بھی آیا ہے کہ جب یوسف علیہ السلام کے ساتھ قیدی نے خواب میں دیکھا جی کہ 7 دبلی گائیں 7 موٹی گائیں کھا رہی ہیں. ٹھیک ہے. تو انہوں نے اس کی تعبیر کے بارے میں جاننا چاہا. ٹھیک ہے. تو بادشاہ کو یہ خواب آیا تو اس نے اس تعبیر کو جاننا چاہا. تو یوسف علیہ السلام نے بتایا کہ تمہارے جو ہے نا 7 سال بہت اچھے آئیں گے، 7 سال برے آئیں گے. ٹھیک ہے. تمہارے 7 سال جو دوسرے آئیں گے اس میں اناج نہیں ہوگا. ٹھیک. اسی وقت اس بادشاہ نے
غلے کو جمع کرنا شروع کر دیا, ایک پلاننگ کی. تو اسی طرح سے لائف انشورنس ہے, آپ کی ڈیتھ ہوتی ہے, آپ کو 100,000 ڈالر ملتا ہے, 200,000 ملتا ہے, تو آپ جب مرتے ہیں تو آپ کی فیملی سڑک پر نہیں آتی, آپ نے مارگیج دینی ہے لیٹس سے 150,000 ڈالر مکان کی, تو آپ نے انشورنس کرائی 150,000 کی, وہ انشورنس جو ہے مارگیج انشورنس کرائی ہوتی ہے آپ نے, یا آپ نے لائف انشورنس کرائی ہوتی ہے, تو وہ مارگیج کمپنی کو پے ہو جائے گی, آپ کی وائف کو بچوں کو کوئی مکان سے نہیں نکالے گا. صحیح بات. تو اس میں کیا کباہت ہے, کیا نقصانات ہیں؟ جی جی, ابھی کووڈ کے دوران بھی بہت سی ایسی جی جی مثالیں دیکھنے میں ملی. آپ بھی کہہ رہے تھے آپ کے کوئی قریبی دوست, ہاں قریبی دوست رہتے رہ گئے, قریبی دوست ہیں ہمارے, ایک دوست ہی ہیں, انہوں نے اس کو انشورنس کی آفر کی ہے. اچھا, میں اس کا نام نہیں لینا چاہتا, ایک ہمارے ساتھی فارماسسٹ کو آفر کی تھی. اچھا, اس کی ڈیتھ ہوگی. تو اب وہ آپ دیکھیں کہ وہ فیملی بیچاری سفر کر رہی ہے, اگر ان کے پاس انشورنس ہوتی تو کوئی پرابلم نہ ہوتا. جی بے شک, انشورنس تو ایک ضروری چیز ہے. بالکل. ابھی مصر کے بہت سارے اسکالرز نے بھی اس کے بارے میں, ایک مصطفیٰ زرقہ صاحب ہے, انہوں نے بھی اس کے بارے میں کہا کہ یہ لائف انشورنس بڑی ضروری چیز ہے. ٹھیک ہے, یہ تو ایک پلاننگ ہے جس میں کچھ لوگ پیسہ پول کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کو اسٹاکس میں اور بانڈس میں خرچ کیا جاتا ہے, جو مرتا ہے اس کو دے دیتے ہیں. جی جی, میں اس طرح سے دیکھتا ہوں کہ سیونگ ایک تو بینک میں جو رکھی جاتی ہے, آپ کا ایکسیس ہوتا ہے آل دا ٹائمز, آپ کسی وقت اسے نکالتے ہیں. جی جی جی. لیکن یہ ایک ایسی سیونگ ہے آپ ایک خاص مقصد کے لیے رکھتے ہیں. رکھتے ہیں, اور آپ نکال بھی سکتے ہیں اس کے اگینسٹ, آپ لون بھی لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, اس کے اگینسٹ آپ, جیسے میں نے لیا لائف انشورنس, میں اپنی ایگزامپل سے بات کرتا ہوں. ٹھیک, اب میرے پاس 23,000 ڈالر میں نے ٹوٹل اسپینڈ کیا ہے. جی, اب اس کی ویلو 46,000 ہے. ٹھیک ہے, اب انشورنس کمپنی کہتی ہے کہ آپ اپنا پیسہ واپس لینا چاہتے ہیں, 46 وہ لے لیں. ٹھیک ہے, اب پیسہ بڑا ہے وہ میرا. جی جی, اب اس کے اگینسٹ میں لون بھی لے سکتا ہوں. ٹھیک ہے, نہیں دے سکتے, آپ چیپٹر 11 بینکرپسی فائل کر سکتے ہیں, جو بھی چیپٹرز بنے ہیں. جی جی, اگر کوئی آپ کو تنگ کرتا ہے, آپ یہاں کی گورنمنٹ کو کال کریں, وہ آپ کے نزدیک نہیں آ سکتا. ٹھیک, تو انشورنس اگر صاف جا رہا ہے کہ اس کو جو پیسہ خرچ کرے گی, جی پیسہ کمائے گی, تو جو مرے گا اس کو دے گی, آخر کما کر ہی دے گی نا. بالکل, تو اس میں نقصان کیا ہے کچھ؟ اسی طرح دیکھیں نا, جیسے گھر ہم لیتے ہیں, جی جی جی, اس مورٹگیج ہے, گاڑیاں لیتے ہیں, کوئی بھی چیز, وہ مہنگی چیز. لیکن سر یہ جو ہم اس وقت سوشل سیکورٹی میں بینیفٹ ملتا ہے 66 ایئرس کی ایج میں, یہ 62.5 ایئر کی ایج میں, اچھا یہ جو پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ یہ اسٹاکس اینڈ بانڈس میں خرچ ہوا ہوا پیسہ ہوتا ہے, انٹرسٹ والا پیسہ ہوتا ہے. اس میں تو ہم نہیں کہتے کہ یہ جو انٹرسٹ والا پیسہ, اگر وہ جائز ہے تو یہ جائز کیوں نہیں؟ جی جی جی, اگر مکان کے ہم انشورنس لیتے ہیں, کل کو کوئی مکان کے آگے سے چلے جاتا ہے, گر جاتا ہے, تو وہ ہمیں مقدمہ ہمارے اوپر کر دے گا, تو اس کی ہم انشورنس لیتے ہیں, لائبلٹی یہ انشورنس لیتے ہیں, اگر وہ لی جا سکتی ہے تو اپنے آپ کو پروٹیکٹ. انشورنس ایکچولی ہوتی ہے اپنے آپ کو ایک برے حالات سے بچانے کے لیے, اس کو انجوائے کرنے کے لیے نہیں, بلکہ اپنے آپ کو آپ نے بچانا ہے, رسک کو آپ مینج کر رہے ہیں اپنے آپ کو. ٹھیک, وہی بات ہم کر رہے تھے کہ جیسے مورٹگیج ہے, اس میں بھی انٹرسٹ آتا ہے. جی جی, لیکن آپ نے بینک کو دینا ہوتا ہے, تو سیم وے وہ تو ہم سمجھتے ہیں بہت ضروری ہے کر لیں. ہاں جی, لیکن وہ اپنے لاحقین کے لیے یہ کرتے ہوئے, حالانکہ تھوڑی تھوڑی سی اماؤنٹ ہوتی ہے, آپ ایوری منتھ جس طرح جو بھی آپ اسپیئر کر سکتے ہیں وہ اس طرح کا پلان لے لیتے ہیں, اور وہ آپ کی ہیلپ کرتا ہے. دس از دا بیسٹ گفٹ یو کین گیو اٹ ٹو یور فیملی. جی بے شک, یہ ایک قسم کا گفٹ ہوتا ہے, آپ اپنی فیملی کو دیتے ہیں. ٹھیک ہے, جب آپ مر چکے ہوتے ہیں تو آپ کی فیملی کو پیسے ملتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ ان کو انجوائے کرتی ہے اور آپ کو دعائیں دیتی ہے. مجھے اس کے کہ وہ سڑک پہ آ جائیں, لوگوں سے پیسہ پیسہ مانگے, کون یہاں کسی کی ہیلپ کرتا؟ کوئی بھی ہیلپ نہیں کرتا, برے وقت کا کوئی ساتھی نہیں ہے. شیخ صاحب آپ کتنے عرصے سے فارماسسٹ ہیں؟ ماشاء اللہ. میں فارماسسٹ جو ہوں 1984 سے ہوں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو اس دوران اپنی کمیونٹی کو کس حد تک دیکھتے ہیں, کس حد تک ایجوکیٹ ہو گئی ہے مختلف معاملات میں, یا اسٹل ضرورت رہتی ہے ایجوکیٹ کرنے کی ایک دوسرے؟ دیکھو ہماری کمیونٹی کو بہت ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے مختلف مسائل میں, جیسے آپ ابھی انشورنس کا مسئلہ ذکر کر رہے تھے. جی جی, بہت سارے لوگ انشورنس کے فوائد سے لا علم ہیں. اس چیز کو پروموٹ کرنا چاہیے کہ اپنی فیملی پلاننگ کریں. ٹھیک ہے, تو اپنے آپ کو اس طریقے سے پیسے جمع کریں تاکہ, یا انتظام کریں تاکہ ان کی فیملی کو کوئی فائدہ پہنچے. دوسرا پیغام ہے, جب پارٹنرشپ کرتے ہیں لکھتے نہیں ہیں. ٹھیک ہے, تو ان کو لکھنا چاہیے. ٹھیک ہے, یہ تو ڈرا کرنا چاہیے, حدیث نہیں, یہ قرآن مجید کی آیت نمبر 282 سورہ بقرہ میں ہے, جب تم آپس میں لین دین کرو تو اس کو لکھ لو. زبردست, یہ آیت نمبر 282 سورہ بقرہ, یہ قرآن مجید کی سب سے بڑی آیت ہے, اس کو کہتے ہیں آیت دین, کہتے ہیں اس کو لینے دینے کی آیت. ٹھیک ہے, تو ہم لوگ اگر قرآن مجید سے واقف ہوں گے تو ہمیں ان چیزوں کا پتہ ہوگا. جی بے شک بے شک, تو میں یہ کہوں گا کہ آپ جب بھی کسی سے
اپنے پاکستانی سے کسی سے بھی کاروبار کریں آپ اس کو پوٹ اٹ ان رائٹنگ, کبھی چیزوں کو فار گرانٹیڈ نہ لیں, بعد میں پھر آپ کو دھوکہ ہوتا ہے. میرا تو یہی میسج ہے. اچھی بات ہے شیخ صاحب, بڑی مہربانی آپ نے ٹائم دیا کاوش ٹی وی کے لیے, اور امید ہے کہ آئندہ بھی ہمیں ضرورت پڑے گی تو آپ کو تکلیف. بڑی مہربانی, تھینک یو, شکریہ, بڑی مہربانی, بہت شکریہ. ناظرین, امید ہے آپ نے ارشاد شیخ صاحب کی باتوں سے کچھ نہ کچھ روشنی لی ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا, ملیں گے آئندہ کسی اور ایسے ہی اچھے پروگرام کے ساتھ. اللہ حافظ.